بائبل مقدس کو کھولیں، خداوند کا زندگی بخش کلام بائبل مقدس کو ہم کھولیں گے۔ امثال کی کتاب اس کا 25واں باب اور اس کی 11ویں آیت ہم تلاوت کریں گے، اور پھر اس کے بعد ہم خروج کی کتاب اور اس کا 40واں باب اور اس کی پہلی آیت کو تلاوت کریں گے۔ خدا کے پاک کلام میں لکھا ہے، امثال کی کتاب 25واں باب اور 11ویں آیت میں، با موقع باتیں روح پہلی ٹوکریوں میں سونے کے سیب ہے۔ خروج کی کتاب 40واں باب اور اس کی پہلی آیت، اور خداوند نے موسیٰ سے کہا، پہلے مہینے کی پہلی تاریخ کو تو خیمہ اجتماع کے مسکن کو کھڑا کر دینا۔ خدا کا کلام پڑھے اور سنے جانے کے وسیلہ سے ہم برکت پائیں، سب کہیں آمین۔ نئے سال کے اس پیغام کو ہم بڑے دھیان سے سنیں گے۔ اس پیغام کی بنیاد جس مضمون پہ ہم رکھنے جا رہے ہیں وہ ہے، پہلے مہینے کی پہلی تاریخ کو تو مسکن کھڑا کر دینا۔ کون سی تاریخ کو؟ پہلے مہینے کی پہلی تاریخ کو تو مسکن کھڑا کر دینا۔ مسیح کی جو بادشاہی ہے ہمیں مسیحی کیلنڈر سے نظر آتا ہے کہ مسیح کی بادشاہی دنیا میں موجود ہے۔ مسیح کی بادشاہی دنیا میں موجود ہے کیونکہ پوری دنیا مسیحی کیلنڈر کو فالو کر رہی ہے۔ دنیا کا نظام سارا مسیحی کیلنڈر کے مطابق چل رہا ہے۔ مسیحی کیلنڈر کے مطابق ہی آج ایک اور سال 2022 کا سال شروع ہوا ہے، اور اس کا سادہ سا مطلب ہے کہ یسوع مسیح کو دنیا میں آئے ہوئے 2022 سال ہو گئے ہیں۔ آج اس سال کے پہلے مہینے کی پہلی تاریخ ہے۔ پہلے مہینے کی پہلی تاریخ جو ہے، اس کے بائبل مقدس میں کئی حوالہ جات ہمیں ملتے ہیں۔ تو میں چاہتا ہوں کہ چھوٹا سا پیغام ہم نے اپنے اندر رکھنا ہے۔ پہلے مہینے کی پہلی تاریخ آپ کو یاد رہے گی؟ ہم تھوڑی دیر پہلے مہینے کی پہلی تاریخ کے اہم تاریخی واقعات کو دیکھیں گے۔ یعنی بائبل مقدس کے اندر جو تاریخی واقعات پائے جاتے ہیں ان کو ہم تھوڑی دیر کے لیے سیکھنے لگے ہیں۔ پیدائش کی کتاب میں لکھا ہے، جب نوح کا طوفان آیا، پیدائش کی کتاب 8واں باب 13ویں آیت، تو وہاں پر لکھا ہے 600واں سال تھا، اور 601 برس کے پہلے مہینے کی پہلی تاریخ کو یوں ہوا کہ زمین پر سے پانی سوکھ گیا۔ یعنی دوسرے لفظوں میں، جب انسانی حکومت کا دور شروع ہوتا ہے تو پانی سوکھ گیا۔ کب سے؟ پہلے مہینے کی پہلی تاریخ کو۔ یعنی ایک نئی نسل زمین پر آتی ہے پہلے مہینے کی پہلی تاریخ کو، اور پھر تواریخ کی کتاب میں ہیکل کی تقدیس ہوئی۔ پہلے
महीने की पहली तारीख को हैकल की तकदीस हुई, तो वो भी लिखा है कि पहले महीने की पहली तारीख। फिर उसके बाद हिजकिय्याह की किताब के अंदर 27वें बाब के अंदर लिखा है, 27वें बरस के हिजकिय्याह की किताब में लिखा है 27वें बरस के पहले महीने की पहली तारीख को खुदावंद का कलाम मुझ पर नाज़िल हुआ। और फिर हिजकिय्याह को खुदा ने रोया में लिखवाया कि पहले महीने की पहली तारीख को एक बेऐब बछड़ा ले और मकदिस को पाक करना। और आज हम खरूज की किताब में से पढ़ते हैं, क्योंकि आज भी पहले महीने की पहली तारीख है, तो पहले महीने की पहली तारीख को खुदावंद ने एक खास काम करने को कहा। खुदा ने पहले महीने की पहली तारीख को एक खास काम करने को कहा, और खुदा ने मूसा से ये कहा, 40वें बाब की पहली आयत खरूज की किताब, और खुदावंद ने मूसा से कहा, पहले महीने की पहली तारीख को तू खैमा इज्तिमा के मस्कन को खड़ा कर देना। इसको समझने के लिए हम उस सारे नक्शे को देखते हैं। खुदा बनी इसराइल को मिस्र की गुलामी से निकाल लाया, कुलजम से गुजार कर मारा में ले आया, मारा से एलियम में, एलियम से असीन के बियाबान में ये आए, जहां पर मन बरसना शुरू हो गया। इसके बाद ये रफदीम में आए, और रफदीम से ये चलते हुए कोहे सीना पर आए, और कोहे सीना वो जगह है जहां पर खुदा ने ये कलाम मूसा से कहा, जिसको हमने तलावत किया, हमने पढ़ा कि तू पहले महीने की पहली तारीख को खैमा इज्तिमा खड़ा कर देना। खुदा ने कोहे सीना पर इबादत करने के लिए कहा, और फिर खैमा इज्तिमा बनाने के लिए खुदा ने कहा, मेरे लिए एक मकदिस बनाओ, एक हैकल, एक खैमा बनाओ, एक मकदिस बनाओ, जहां पर मैं तुम्हारे साथ सकूनत करूंगा। पहले महीने की पहली तारीख को तुम खैमे को खड़ा कर देना। और खुदा ने मूसा को बड़ी लंबी चौड़ी तफसील बताई, और मूसा ने 16वीं आयत सब कुछ वैसे ही बनाया जैसे खुदावंद ने उसे बनाने का हुक्म दिया, उसे उसी के मुताबिक बनाया। और खुदा ने कहा, यह तरीका कार होगा, इस तरह बनाना, एक शौकनी कुर्बानी का मसबा बनाना, और फिर उसके बाद एक हौज होगा, और खैमा इज्तिमा के बीच में होगा, और उसके आगे पाक मकान होगा, और जिसमें नजर की रोटियां और नजर की रोटियों के लिए मेज होगी, सुनहरी शमादान और बखूर जलाने के लिए वो होगी। उसके बाद खुदा ने कहा कुर्बान का होगी, और उसके बाद फिर एक और बड़ा पर्दा वहां होगा, फिर उसके अंदर पाक तरीन मकान होगा, जिसके अंदर तुमने अहद का संदूक रखना है। तो ये सारी तरतीब खुदा ने मूसा को बताई। खुदा ने कहा ये सारी चीजें बना, और इन सब को बनाने के बाद पहले महीने की पहली तारीख को तूने मस्कन को खड़ा कर देना है। और कब खड़ा करना है? पहले महीने की। कब खड़ा करना है? मस्कन को कब खड़ा करना है? हम सबको पता है, सबसे पहले खैमा बनाया गया, खैमा इज्तिमा जिसे कहते हैं। उसके अंदर अहद का संदूक पर्दे के पीछे था। फिर उसके बाद हैकल बन गई, फिर हैकल में अहद का संदूक चला जाता है।
हालेलुया। हम आगे इसको देखते हैं। कब मस्कन खड़ा करना है? और लिखा है 34वीं आयत के अंदर, और उसने मस्कन और पर्दे के गिरदा गिर्द शहन के दरवाजा पर पर्दा डाल दिया, और यूं मूसा ने उसका काम खत्म किया। और दूसरे साल की पहले महीने की 17 आयत में लिखा है, पहली तारीख को पूरा साल ये मस्कन की तैयारी करते रहे और सामान बनता रहा। और इन्होंने पूरे साल में से जब तैयारी कर ली तो पहले महीने की पहली तारीख को इन्होंने मस्कन को खड़ा कर दिया। और मस्कन पर जब उन्होंने उस मस्कन को खड़ा कर दिया तो वहां पर आकर खुदा का जलाल उस मस्कन पर ठहर गया। मस्कन पर जलाल आने का सबब क्या है? क्योंकि मस्कन खुदा के बताए हुए तरीके कार से बनाया गया और फिर उसके बाद उसको खड़ा किया गया। और 35वीं आयत, खरूज 40वें बाब की 35वीं आयत लिखा है, और मूसा खैमा इज्तिमा में दाखिल ना हो सका क्योंकि वो अबर उस पर ठहरा हुआ था और मस्कन खुदावंद के जलाल से मामूर था। और मूसा खैमा में दाखिल ना हो सका, मस्कन खुदा के जलाल से मामूर था। और बनी इस्राएल के सारे सफर में, बियाबानी सारे सफर में ये होता रहा। मस्कन पर जलाल आता रहा। मस्कन पर जलाल जब खुदा का आता था, वो खुदा की इबादत करते, खुदा को सिजदे करते, और जब मस्कन उठ जाता था फिर वो सफर नहीं करते। खुदा का जलाल अबर मस्कन पर आता, उनकी रहनुमाई करता, और सारा इस्राएल का घराना उस जलाल की, उस मस्कन की पैरवी करता था। वो दिन को बादल का सतून और रात को आग का सतून बन के उनके साथ रहता था। ये सारा इस्राएल का घराना खुदा के जलाल की पैरवी करता था। आमीन। मैं आपको ये बताना चाहता हूं कि खैमा खुदावंद बनाने के लिए, खुदावंद ने कहा, खैमा बनाने के लिए किसने कहा? खुदावंद ने कहा। इस खैमा को खड़ा कर दिया उन्होंने क्योंकि खुदावंद ने कहा था, और ये पहले महीने की पहली तारीख थी। ये काम किसी और महीने की भी, किसी और तारीख पर भी हो सकता था, लेकिन इसका कोई खास मतलब है कि पहले महीने की पहली तारीख को तूने क्या करना है? इस मस्कन को खड़ा कर देना है। पहले नंबर पर उसको बनाए ऐसे जैसे खुदा ने मस्कन बनाने के लिए कहा है। पहले महीने की पहली तारीख को उसे खड़ा कर दिया। सारे इस्राएल के सामने अबर आकर उस पर ठहर गया, और ये अबर दिन को भी नजर आता और ये अबर रात को भी नजर आता। पूरी दुनिया में ये सीन देखा जा सकता है। खैमा बनाया तो खुदा का अब्र उस पर आकर ठहर गया। आमीन। पुराना अहदनामा पौलुस रसूल कहता है कि नए अहदनामा की एक मिसाल है। पुराना अहदनामा नए अहदनामा की एक
مثال ہے پرانے عہد نامے میں خداوند اس مسکن میں رہا کرتا تھا جسے خیمہ اجتماع کہتے ہیں. خدا اس مسکن میں رہا کرتا تھا. خدا نے انہیں کہا کہ میرے لیے ایک مسکن بناؤ, ایک مقدس بناؤ جس میں آ کر تمہارے درمیان کیا کروں گا؟ سکونت کروں. خدا کا پروگرام کیا تھا کہ میں اسرائیلیوں کے درمیان سکونت کروں گا, ان کے درمیان میں رہوں گا. میں آپ سے یہ سوال پوچھتا ہوں کہ اب ہمارا خدا کہاں رہتا ہے؟ پرانے عہد نامہ میں خدا خیمہ اجتماع میں اس مسکن میں اسرائیلیوں کے ساتھ رہتا تھا. آج خدا کون سے مسکن میں رہتا ہے؟ آج خدا کون سے مقدس میں رہتا ہے؟ اب خدا کون سی ہیکل میں رہتا ہے؟ یس, خدا کون سی ہیکل میں رہتا ہے؟ کون سی ہیکل میں رہتا ہے؟ پہلا کرنتھیوں کا خط 6 باب 19 آیت. اب خدا کہاں رہتا ہے؟ خدا کہتا ہے آسمان میرا تخت ہے اور زمین میرے پاؤں کی. کیا لکھا ہے؟ کیا تم نہیں جانتے کہ تمہارے بدن روح القدس کا مقدس ہے؟ کیا تم نہیں جانتے کہ تمہارا بدن خدا کا مقدس ہے؟ پرانے عہد نامہ میں خدا خیمہ اجتماع میں رہتا تھا. آج خدا ہمارے دلوں کی ہیکل میں, مقدس میں, مسکن میں رہتا ہے. کیا تم نہیں جانتے کہ تمہارے بدن روح القدس کا مقدس ہے؟ تم زندہ خدا کا مقدس ہو. ذرا اپنے دل پہ ہاتھ رکھ کے کہیں میں خدا کا مقدس ہوں, میں خدا کی ہیکل ہوں, میں خدا کا مسکن ہوں. خدا آج ہماری زندگی میں سکونت کرنا چاہتا ہے. آج خدا کس کو مسکن بنانا چاہتا ہے؟ ہماری زندگی کو. آج خدا بیابانی کلیسیا میں نہیں ہے, آج خدا اس کلیسیا میں ہے جو آسمان پر جانے والی ہے. خدا اس کلیسیا میں رہتا ہے جو آسمان پر جانے والی ہے. ہمارا خدا آج ہماری زندگیوں میں رہنا چاہتا ہے. آسمانی کلیسیا جس نے آسمان پر جانا ہے, خدا اس مقدس میں رہتا ہے, بدن کے مقدس میں. کس میں خدا سکونت کرتا ہے؟ کیا جب خدا کا ابر, خدا کا جلال خیمہ اجتماع پر تھا, کیا سارے اسرائیل کے گھرانے کو نظر نہیں آتا تھا خدا کا جلال؟ سب نے دیکھا کہ یہ خدا کا مقدس ہے, یہاں خدا کا جلال ہے. تو کیا اب نظر نہیں آتا؟ اب خدا کا جلال نظر نہیں آتا؟ سو خدا یہ کہتا ہے کہ تو پہلے مہینے کی پہلی تاریخ کو اپنے خیمے کا مسکن کیا کرنا؟ کھڑا کر دینا. اس مقدس کو کھڑا کر دینا. اور کب کھڑا کر دینا؟ پہلے مہینے کی
पहली तारीख को कब खड़ा करना है? जरा जोर से बताएं, कब खड़ा करना है मस्कन? और आज कौन सी तारीख है? मेरा ख्याल है कि आज भी कौन सी तारीख है? मेरा ख्याल दुरुस्त है कि नहीं? आज पहले महीने की पहली तारीख है, तो हमने इस मस्कन को खड़ा करना है। लेकिन खड़ा करने से पहले ये सोच लें कि इसको बनाना भी है, और बनाना कैसे है? जैसे खुदा कहता है। अबर ऐसे नहीं आता, जलाल ऐसे नहीं आता। खुदा का अबर, खुदा का जलाल कब आता है? जब मस्कन, उसका मकदिस, उसकी हैकल, जब खुदा के कहे के मुताबिक उसी तरतीब से, उसी तरीके कार से, उसी तरतीब से उस मकदिस को बनाया जाए, तो खुदा का जलाल भी उस पर आकर ठहर जाता है। हम अपने बाल वैसे ही बनाएं जैसे खुदा का कलाम हमें कहता है। हम ड्रेस वैसे ही पहने जैसे खुदा का कलाम हमें कहता है। हमारी जुबान वैसी ही हो जैसे खुदा का कलाम हमें कहता है। हमारी जिंदगी वैसी ही हो जैसे खुदा का कलाम हमें कहता है। फिर हम उस मस्कन को खड़ा कर सकते हैं, बना सकते हैं। पहले महीने की पहली तारीख, मेरा ख्याल है कि आज यही तारीख है। तो कौन कौन तैयार है जो अपना मस्कन आज खड़ा करना चाहता है? आप वाकई अपनी जिंदगी आज उसी तरह बनाना चाहते हैं जैसे खुदा चाहता है? जिन्हां हथ नहीं खड़े कीते तां भी खुदा बरकत दे, ते जिन्हां कीते ने उन्हां नूं खुदा डबल बरकत दे। अरे तुसीं नहीं चाहते कि खुदा तुहाडी जिंदगी च रहे, तो हमने वैसे ही बनना जैसे खुदा हमें बनाना चाहता है। फिर खुदा का अबर, खुदा का मस्कन, खुदा की हजूरी, खुदा की बरकत, खुदा के मौत से, खुदा की शिफाएं, खुदा की कुदरत, खुदा की हजूरी आकर हमारी जिंदगी पर ठहर जाएगी। जब हम उसके कलाम के मुताबिक अपनी जिंदगी को ढाल लेंगे, उसका अबर, उसका जलाल, उसकी कुदरत हमारी जिंदगियों पे आकर ठहर जाएगी। मैं आपको यकीन दिलाता हूं कि अगर आप खुदा का मस्कन बने या बन जाएं, आप लोगों के लिए बेहतरीन रहनुमा बन जाए। और ये कब होगा? ये कब होगा? पहले महीने की पहली। अगर आप खुदा का मकदिस बन जाएं, खुदा का घर बन जाएं, तो आप लोगों के लिए बेहतरीन रहनुमा बन जाएंगे। और ये कब होगा? पहले महीने की पहली तारीख को। आमीन। हम बहुत सारे साल हमें हो गए हैं नया साल बनाते, लेकिन मुझे लगता है हमने आज तक अपना खैमा, बदन का खैमा, हमने खुदा के लिए खड़ा नहीं किया। आज इस साल के आगाज में, पहले महीने की पहली तारीख में अपने बदन के खैमा को खड़ा कर दे, ताकि खुदा का अबर, खुदा का जलाल उस पे आके ठहर जाए। खुदा उस मस्कन में रहता है। हमें मालूम है फिर एक सिस्टम बना, सुलेमान ने हैकल बना दी, और वो अबर जो था, फिर वो अबर जाके हैकल पे ठहर गया। और खुदावन पहले सलातीन की किताब के 8वें बाब की 11वीं आयत में लिखा है, खुदावन का घर खुदावन के जलाल से भर गया। और फिर हम देखते हैं कि एक वक्त आया, खुदा का जलाल हैकल पर से उठ भी गया। और खुदा का जलाल कब उठ जाता है? जब हैकल में मकरूहात आ गई,
جب ہیکل کے اندر دانیل کی کتاب کے 5ویں باب کے اندر ایک وقت آیا جب انہوں نے نبوکدنضر بادشاہ نے ہیکل پر حملہ کیا، اسرائیلیوں کو اسیر بنا لیا اور ہیکل کے اندر مکروہ قربانیاں گزرانی، سور کی قربانیاں چڑھائی، اس کے گوشت کو مذبح پر انہوں نے قربان کر دیا اور اس کے ٹکڑے کر کے دیواروں کے اوپر رکھ دیے اور ساری ہیکل کو ناپاک کر دیا، اور خدا کا جلال ہیکل پر سے اٹھ گیا۔ جس جگہ پر مکروہات آ جاتی ہیں وہاں پر خدا کا جلال اٹھ جاتا ہے۔ ہیکل برباد ہو گئی، وہ ہیکل کے برتن بھی اپنے ساتھ لے گئے، اور یہ جلال پھر یہ جلال جو ہے جو ہیکل پر سے اٹھ گیا تھا، یہ جلال متی کی انجیل کے 17 باب کی 5ویں آیت کے اندر یہ جلال اس پہاڑ پر آ گیا جہاں پر خداوند یسوع مسیح دعا کر رہے تھے، اور ان پر آ کر یہ جلال ٹھہر گیا اور ان کا سارا چہرہ اور پوشاک، سارا لباس سفید ہو گیا اور یہ جلال یسوع پر آ کر ٹھہر گیا۔ ہاللویا۔ میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں، اگر ہمارے اندر مکروہات آ گئی ہیں، مکروہ چیزیں آ گئی ہیں، تو ہمارے اوپر ابر قائم نہیں رہے گا۔ اگر ہماری زندگی میں مکروہات ہیں، ہماری زندگی میں ایسی چیزیں ہیں جو خدا کو پسند نہیں ہے، ہماری زندگی پر خدا کا جلال نہیں رہے گا۔ بہت سنجیدہ ہونے کی بات ہے۔ آج کون سا دن ہے؟ پہلے مہینے کی۔ اگر مکروہات ہیں، آج بہت سے لوگ، کئیوں نے نئے سال کا آغاز خدا کو یاد کر کے کیا، اور کئیوں نے سمجھ گئے لوگ میرے کو گواندے رہتے ہیں، تانوں پتا ساریاں گلاں کرنا۔ میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں، اگر ہمارے اندر مکروہات آ گئی ہیں، مکروہ چیزیں آ گئی ہیں، تو ہمارے اوپر ابر جلال قائم نہیں رہے گا۔ مکروہات کے سبب سے خدا کا جلال چلا گیا، خدا کی حضوری چلی گئی۔ اس بات کو بہت سنجیدہ لیں۔ خدا ہیکل کے اندر رہتا ہے۔ خدا کہاں پر رہتا ہے؟ ہیکل کے اندر۔ خدا کہاں پر رہتا ہے؟ ہمارے بدن خدا کی کیا ہے؟ ہیکل۔ تو خدا کہاں رہتا ہے؟ ہمارے اندر۔ اور اگر ہمارے اندر مکروہات آ جائیں گی، ایسی چیزیں جو خدا کو پسند نہیں، اور بہت دفعہ خدا کی تو بات پھر اگلے درجے پہ آ جاتی ہے، ہماری زندگی میں بہت سی ایسی باتیں ہیں جو انسانوں کو پسند نہیں۔ خدا کی بات تو تھوڑی اتم یا بہت اتم ہے، بہت سی ایسی باتیں بھی ہیں جو انسانوں کو پسند نہیں، تو خدا ان چیزوں سے نفرت کرتا ہے اور خدا کا ابر اٹھ جاتا ہے۔ آج بہت سے لوگ جن کی زندگی سے ابر اٹھ چکا ہے، وہ سمجھ رہے ہیں کہ ابر ہمارے ساتھ ہے، خدا نے انہیں رد کر دیا ہے، خدا نے انہیں چھوڑ دیا ہے۔ کیا خدا نے کسی کو چھوڑا؟ بائبل مقدس میں سارے کہی جانے نہیں، سمسون نہ کی ہویا سی، وہ تو خدا دی روح ہٹ گئی سی کہ نہیں؟ شاؤل کے ساتھ کیا ہوا تھا؟ شاؤل نے نافرمانی کی تھی، بادشاہی چھن گئی تھی کہ نہیں؟ اس کے اندر بدروہیں آنا شروع ہو گئی تھی۔ شاؤل پر خدا کا مسا تھا، شمشون پر خدا کا مسا تھا۔ جب انہوں نے خدا کی نافرمانی کی، وہ چیزیں جو زندگی میں خدا پسند نہیں کرتا، جب وہ آگی، خدا کا روح ان سے جدا ہو گیا۔
ہم سمجھ رہے ہوتے ہیں خدا ہمارے ساتھ ہے، لیکن خدا پتہ نہیں کب کا ہم سے جدا ہو چکا ہے۔ دانیل کی کتاب کے 5ویں باب میں، اس سے پہلے زبور 78 میں اس کے 58 آیت میں لکھا ہے، مکروہات کے سبب سے خدا نے شیلا کے مسکن کو ترک کر دیا۔ مکروہات کے سبب اس مسکن میں قربانیوں میں خیانت ہوتی تھی، چوری کرتے تھے، تو خدا شیلا کے مسکن میں جہاں ایلی کاہن ہوتا تھا، خدا کابر وہاں سے چلا گیا، عہد کا صندوق چھن گیا، اسرائیلی جگہ مکروہات آ گئی۔ دانیل کی کتاب کے اندر ایک واقعہ، جو نبوکت نظر بادشاہ نے ہیکل کو تباہ کیا تو ہیکل کے برتن بھی اپنے ساتھ وہ لے گیا، اور ایک دن اس نے پارٹی رکھی، اور اس پارٹی میں کیا کیا، اس نے اپنے نوکروں سے کہا، اس کو یاد تھا کہ ہیکل کے برتن بڑے خوبصورت ہیں، اس نے کہا ہیکل کے برتنوں کو لاؤ اور اس میں شراب پیوں گا۔ اور جب وہ اس میں شراب ڈال کے پی رہے تھے، اچانک دیوار پہ ایک ہاتھ ظاہر ہوا اور وہ لکھنے لگا، مینے مینے تکیلو فرسین، عبرانی میں مینے تکیلو فرسین، تو تولا گیا اور تو کم نکلا۔ اور اسی رات اس بادشاہ کی، دیکھیں ہیکل کے برتنوں کی اہمیت خدا کی نظر میں کتنی ہے۔ ہیکل کے صرف برتنوں کو انہوں نے ناپاک کیا، اور ہیکل کے برتنوں کو ناپاک کرنے پر خدا غصے ہوا۔ ایک ہاتھ، صرف ہاتھ دیوار پر آ کر لکھنے لگا، لکھنے والا نظر نہیں آ رہا تھا، لیکن لکھنے والے کا ہاتھ نظر آ رہا تھا۔ تو تولا گیا اور تو کم نکلا۔ میں آپ کو بتاؤں، آپ کے پاس 5% بلیسنگز ہیں، 95% بلیسنگز بھی آپ کو مل سکتی ہیں، ابھی صرف 5% خدا نے دیا۔ آپ سمجھ رہے ہیں کہ ہمیں بہت برکت مل گئی ہے، نو، یہ صرف 5% ہے، 95% ابھی پیچھے ہے۔ آپ کو سب کچھ مل سکتا ہے جب آپ خدا کا مقدس بن جائیں گے، اس کا جلال آپ پہ آ کے ٹھہر جائے گا۔ انہوں نے برتنوں میں میں خوری کی، شراب نوشی کی، اور اسی رات وہ بادشاہ قتل ہوا اور اس کی بادشاہی ختم ہو گئی۔ خدا ہیکل کے برتنوں کی اتنی غیرت رکھتا ہے تو خدا اپنے مقدس کی کتنی غیرت رکھتا ہے۔ اب غور کریں کہ ہم نے اس مقدس کو کن کن چیزوں سے ناپاک کیا۔ بہت ساری مکروہات، خدا کی برکت۔ اگر ہیکل کے برتن مس یوز ہوئے تو خدا اپنے خیمہ کے مس یوز کیے جانے پر کتنا ناراض ہوگا۔ مقدس خدا کا گھر ہے۔ مقدس کیا ہے؟ مقدس کیا ہے؟ خدا کا گھر ہے۔ اب مجھے بتائیں، مقدس ہمارے اس علاقے میں چشمہ ٹول میں کتنے مقدس ہیں، کتنے چرچ ہیں؟ کتنے چرچ ہیں؟ بے شمار تیری 15 کا تو میں نے بھی پتا، نکے نکے نہیں تو بڑے بڑے۔ چلے بہت سارے چرچ ہیں، گنتی کے ہیں یا ان گنت ہیں پتہ نہیں، لیکن یہ علاقہ بڑا چھوٹا سا ہے، لیکن چرچ بہت زیادہ ہے۔ چرچ جانے والے بھی بہت ہیں، ایسا ہے کہ نہیں؟ چرچ جانے والے لوگ بھی بہت ہیں، لیکن
जो खुदा का मकदस हैं वो थोड़े हैं। चर्च हम में से बहुत से लोग जाते हैं, लेकिन जो खुदा का मकदस हैं, जिन पर खुदा का जलाल है, मकदस दूर से नजर आ जाता है। चर्च दूर से नजर आ जाता है कि नहीं? हमारा चर्च अभी क्योंकि जरा अंदर वाली गली में है, तो इस साल खुदा ने हमें बाहर वाली गली में भी ले जाया, तो फिर हमारा चर्च भी दूर से नजर आएगा। सो चर्च दूर से नजर आ जाता है, मकदस दूर से नजर आ जाता है कि ये चर्च है। और इसी तरह खुदा के लोग, जो खुदा का मकदस है, उसका खैमा है, वो भी दूर से चलते हुए नजर आ जाते हैं। लोग देख लेते हैं कि ये खुदा का बंदा है, ये खुदा की बंदी है, खुदा की हजूरी इसकी जिंदगी पर है। आमीन। दूर से नजर आ जाता है कि नहीं वो बंदा जिस पे खुदा की हजूरी होती है? उससे मिलके ही पता चल जाता है। मेरे साथ ये बहुत दफा हुआ, मैं गैर अक़वाम के लोगों से भी कभी मिला हूं, तो उन्होंने दोबारा आरज़ू की है कि हम उस बंदे से मिलना चाहते हैं। पता चल जाता है, क्योंकि खुदा की हजूरी, खुदा की बरकत, खुदा की ब्लेसिंग। हालेलुया। फिर मुझे बताएं कि चर्च की रिस्पेक्ट है कि नहीं? चर्च की इज्जत है? लोग चर्च की रिस्पेक्ट करते हैं, चर्च बिल्डिंग की कि नहीं करते हैं? क्योंकि वो खुदा का मस्कन है, खुदा की हजूरी उस पर है, तो लोग उसकी रिस्पेक्ट करते हैं। क्योंकि वो खुदा का घर कहलाता है। दूर ही से पता चल जाता है कि ये खुदा का घर है। दूर से पता चल जाता है बंदे का, पहली मुलाकात में ही पता चल जाता है, वाह क्या बात है जनाब। हम किसी से मिले हैं, आपा से सफीर से मिलने, आपको पता चल जाए। अब मुझे याद आ गया, उन्होंने मुझे रात को फोन करके कहा था, कलीसिया को मेरी तरफ से नया साल मुबारक कहना। आप सबको खुदा के खादम पास्टर सफीर अख्तर साहब की तरफ से नया साल मुबारक हो। आमीन। दाऊद कहता है, मुबारक तेरे कर दे सब रहन वाले। किधर किथों दे रहन वाले? मुबारक तेरे कर दे सब रहन वाले, सदा तेरी ओना दे मुंह विच सदा है। और दाऊद की आरज़ू देखें, दाऊद खुदा के घर का कहते, मुझे दरबान बना दे, मेरा दरबान बनना, खुदा के घर का दरबान बनना मेरा फख्र है। हालेलुया। खुदा के घर का दरबान बनना, चौकीदार बनना, ये दाऊद की ख्वाहिश है कि मैं खुदा के घर का दरबान बन जाऊं, चौकीदार बन जाऊं, खुदा के घर के आगे ही मेरी ड्यूटी लग जाए। और हम कितने खुश नसीब हैं कि खुदा ने हमें दरबान नहीं, चौकीदार नहीं, खुदा ने हमें अपना मकदस बना लिया है, उसकी कुदरत हमारे अंदर है। दाऊद कहता है, काश कि मैं खुदा के घर का दरबान होता, चौकीदार होता। हम कितने खुश नसीब हैं, हमें कितना खुदा का शुक्र करना चाहिए कि हमें खुदा ने अपना चौकीदार नहीं, हमें खुदा ने अपना घर ही बना लिया है। खुदा कहाँ रहना चाहता है? खुदा हमें चौकीदार नहीं बनाना चाहता, खुदा हमें अपना मस्कन बनाना चाहता है। क्या तुम नहीं जानते कि तुम्हारे बदन रूहुल कुद्स के मकदस है? आज बनाने से पहले
اگر آپ خدا کا مسکن بننا چاہتے ہیں تو آئیے خدا سے پوچھیں خداوند میں کیسے بناؤں؟ تو خداوند جیسے کہتا ہے آپ اپنی زندگی کو ویسے بنائیں۔ میں آپ کو یقین دلاتا ہوں خداوند آج کل بلکہ ابد تک یکساں ہے، اور خدا ہاتھ کی بنائی ہوئی ہیکلوں میں نہیں رہتا، خدا ہمارے دلوں میں، ہماری کلیسیا میں، خدا ہمارے بدنوں کے مقدس میں رہتا۔ جب آپ ارادہ کر لیں گے، میرا رات کے پیغام کی جو روح تھی میں نے بتائی کہ خدا کو موقع دے، خدا کو موقع دے۔ اور آج جس بات پر میرا ایمفسائز ہے، زور ہے، وہ ہے کہ ارادہ کر لیں۔ کیا کر لیں؟ ارادہ کر لیں کہ میں نے خدا کا مقدس بننا ہے، میں نے خدا کا مقدس بننا ہے۔ اور کتنے دنوں کے لیے بننا ہے؟ جب کوئی مقدس بنایا جاتا ہے کیا چند دنوں کے لیے؟ چند دنوں کے لیے؟ وہ خیمہ خدا کے لیے جو بنایا گیا ہیکل کتنے عرصہ کے لیے تھی؟ وہ آج بھی ہے، وہ پھر بنے گی، وہ ہیکل پھر بنے گی۔ آج کھنڈر ہیں لیکن وہ بنے گی، وہ بنے گی۔ اگر کوئی مقدس خدا کے لیے بنایا جاتا ہے تو میں نے کیا کہا؟ ارادہ کر لے۔ کیا کر لے؟ ارادہ کر لے میں نے خدا کا مقدس بننا ہے، اور میں نے چند دنوں کے لیے نہیں، میں نے چند مہینوں کے لیے نہیں، میں نے چند سالوں کے لیے نہیں، میں نے تھوڑے عرصے کے لیے نہیں، میں نے ساری زندگی کے لیے خدا کا مقدس بننا ہے، اور پھر خدا کا جلال آ کر آپ پر ٹھہر جائے گا۔ آمین، ہیلیلویا۔ داؤد نے جب خدا نے اسے بادشاہ بنا دیا تو اس نے ایک خیال، اپنے محل میں بیٹھا ہوا تھا تو اسے ایک خیال آیا۔ خیال کیا آیا؟ کہ خدا نے تو مجھے سرفرازی دی، مجھے برکت دی، مجھے محل میں لا کر بٹھا دیا، میں ایک عام چرواہا تھا، میری کوئی شناخت، کوئی پہچان نہیں تھی، آج میری پہچان بھی بن گئی، میں امیر بھی ہو گیا، میں محلوں میں رہنے لگا، لیکن خدا خیمے کے گھر میں رہتا ہے۔ داؤد کو یہ خیال آیا کہ میں خدا کا گھر بناؤں۔ داؤد کو خیال آیا، اور داؤد اس خیال کو سوچ رہا تھا، اچانک اس کے گھر میں ناتن نبی آ گیا، اور ناتن نبی جب آیا تو اس نے اس کو کہا کہ میں خدا کا گھر بنانا چاہتا ہوں، میں تو محلوں میں رہتا ہوں۔ لیکن ناتن نبی نے اسے کہا کہ تو خدا کا گھر نہیں بنائے گا، تیری نسل۔ تو پھر جب ناتن نبی جا رہا تھا، راستے میں پھر کلام نازل ہوا، ناتن نبی واپس آئے اور آ کر داؤد سے کہنے لگے کہ بادشاہ سن، خدا یہ فرماتا ہے چونکہ تو نے میرا گھر بنانے کا خیال کیا، جا تیرا گھر سدا ہی بنا رہے گا۔ اور یسوع مسیح جب آئے گا، کلام میں لکھا ہے وہ داؤد کے تخت پر بیٹھے گا، داؤد کا گھر سدا ہی بنا رہے گا۔ آئیے، اس ڈاکو نے کیا کیا تھا جو فردوس میں چلا گیا، جس کے لیے خدا نے کہا تو آج ہی میرے ساتھ فردوس میں ہوگا، تو آج ہی میرے ساتھ۔ یسوع نے اس کو کہا تھا، تسی سارے میں کہو تو آج ہی میرے ساتھ فردوس میں ہوگا۔ اس نے کیا خیال پیش کیا تھا، کیا بات کہہ دی تھی؟
کہ جب تو اپنی بادشاہی میں آئے تو مجھے بھی یاد رکھنا. اس نے ایک خیال پیش کر دیا کہ خداوند تو میرے ساتھ ایسا کرنا. تو خداوند نے کیا کہا؟ اگلی بات کو چھوڑ، تو آج ہی میرے ساتھ فردوس میں ہوگا. ایک خیال ہے، داؤد کا ایک خیال ہے، اس ڈاکو کا ایک خیال تھا. داؤد نے ارادہ کر لیا، اس نے خیال خداوند کے آگے رکھا کہ جب خداوند تو اپنی بادشاہ آئے، اس خیال کو، اس ارادے کو ہم پیش کریں. خدا میں تیرا مقدس بننا چاہتا ہوں، میں تیرا مقدس بننا چاہتا ہوں، تیرا مسکن بننا چاہتا ہوں، تیرے ساتھ رہنا چاہتا ہوں. آپ خدا کے ابر کو دیکھیں گے، خدا کا ابر آئے گا. ہم گیت گاتے ہیں نا، بھیج ابر روکا، بھیج ابر روکا. تو یہی تو ابر ہے، یہی تو اس کا جلال ہے. خدا کا روح ہماری زندگیوں پہ آ کر ٹھہر جاتا ہے اور ہمارے اوپر اس کی برکتیں نازل ہونا شروع ہو جاتی ہیں. آئیے نئے سال میں ہم اپنے آپ کو خدا کا مقدس بنائیں، اپنے دلوں کے اندر خداوند کو آنے کی دعوت دیں، خداوند کی آواز کو قبول کر لیں، اپنے آپ کو خدا کا مسکن، خدا کا مقدس. آج پہلے مہینے کی پہلی تاریخ میں آئیے اس مسکن کو ہم کھڑا کریں اور آئیے اس کا مقدس، اس کا خیمہ بن جائے، تاکہ اس کی برکت، اس کی حضوری، اس کی برکتیں، اس کی رحمتیں، اس کی شفقت ہماری زندگیوں پر آ جائے. ہیلیلویا. آئیے ہم سب دعا کرنا شروع کریں. ہیلیلویا. پریز گاڈ. ہیلیلویا. جو اس کا